महंगाई के सताए अवाम को 440 वोल्ट के झटके। बिजली की कीमत में ₹2.83 फी यूनिट इजाफा। बिजली की कीमत में इजाफा मार्च की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में किया गया। कीमत में इजाफे का इत्तलाक रवा माह के बिलों में होगा। वकला का एहतजाज। पंजाब हुकूमत की पुलिस को हर सूरत में एहतजाज कंट्रोल करने की हिदायत। पंजाब हुकूमत को वकला एहतजाज के पीछे सियासी हाथ होने का खदशा। वकला एहतजाज टेस्ट केस है, रोका न गया तो एक सियासी जमात से मिलकर तहरीक शुरू हो सकती है। पंजाब हुकूमत को रिपोर्ट पेश कर दी गई। जराए के मुताबिक वकला एहतजाज मुसलसल मुजाहिरों की पहली कड़ी भी हो सकती है। वकला के खिलाफ ताकत के इस्तेमाल से गुरेज करें। वज़ीर आला मरीम नवाज की IG पुलिस को हिदायत। वकला को भी चाहिए वो अपने मामलात हाई कोर्ट के साथ खुश उसलूबी से हल करे। वज़ीर आला मरीम नवाज का समाजी राब्ते की वेबसाइट X पर पैगाम। कहा, लाहौर के शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए महाज ज़राई से गुरेज किया जाए। पुलिस और वकला के दरमियान हंगामा आराई। वकला के पथराव और लाठी चार्ज से SP मॉडल टाउन, SHO और मुतअद्दिद जवान जख्मी हो गए। पथराव से शहरियों की गाड़ियों को भी नुकसान पहुंचा। वकला मुजाहिरीन ने कानून को हाथ में लेने की कोशिश की। DIG ऑपरेशंस ने कहा, वकला की जानिब से हाई कोर्ट के अहाते में हंगामा आराई, जलाओ गिराओ और तोड़फोड़ की कॉल दी गई थी। लाहौर पुलिस सरकारी इमलाक और शहरियों की हिफाजत के लिए अलर्ट है। GPO चौक में वकला का एहतजाज, पुलिस का लाठी चार्ज। सीनियर वकील रहनुमा चौधरी इब्रार पर पुलिस का तशद्दुद। जख्मी हालत में गिरफ्तार करके थाने मुंतकिल कर दिया। वकला का एहतजाज। GPO चौक मैदान जंग बन गया। वकला का पथराव, पुलिस का लाठीचार्ज, शेलिंग और वाटर कैनन के इस्तेमाल को वकला को मुंतशर कर दिया। पुलिस ने मुतअद्दिद वकला को हिरासत में ले लिया। लाहौर हाई कोर्ट के गेट भी बंद कर दिए। सेशन अदालतों की मुंतकली और वकला पर पुलिस तशद्दुद। पाकिस्तान बार कौंसिल का कल हड़ताल का ऐलान। मेंबर पाकिस्तान बार कौंसिल एहसन भून ने कहा, कल मुल्क भर में वकला हड़ताल करेंगे। 9 मई सानिया का मास्टरमाइंड बानी PTI है। 9 मई के किरदारों और सहूलतकारों को सजाएं ना मिलना निजाम अदल पर सवालिया निशान है। मरकजी चेयरमैन किसान इत्तेहाद ने एहतजाज की कॉल दे दी। खालिद हुसैन बाट ने कहा, एहतजाज का दायरा कार वसी कर दिया है। अब पाकिस्तान भर के किसान एहतजाज में हिस्सा लेंगे। हुकूमत ने मुतालिबात तस्लीम ना किए तो किसान इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे। किसान बोर्ड जमात इस्लामी का हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच की ज़ेर सदारत इजलास। किसान बोर्ड के सदर सरदार जफर हुसैन की शिरकत। लियाकत बलोच ने कहा, वज़ीर आला ऑफिस के बाहर एहतजाजी धरना देने का फैसला कर लिया है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान जल्द एहतजाजी तहरीक का ऐलान करेंगे। गंदम स्कैंडल की तहकीकात जुडिशल कमीशन के जरिए कराने की दरख्वास्त पर समाअत। जस्टिस शुजात अली खान ने दरख्वास्त चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को भिजवा दी। निगरान हुकूमत ने इख्तियार ना होने के बावजूद गंदम दरामद की। किसानों का भारी नुकसान हुआ, दरख्वास्त में मौक़िफ़। हुकूमत महंगाई के तूफान के आगे बंद बांधने में नाकाम। महंगाई के मारे अवाम के लिए सस्ती अशिया का हसूल ख्वाब बन गया। सब्जी, दालें, फल सब कुछ ही महंगा हो गया। मुर्गी का गोश्त सस्ता होने के बावजूद अवाम की दस्तरस से बाहर। खुद साख्ता महंगाई ने गरीब अवाम का जीना मुश्किल बना दिया। इलेक्शन कमीशन का सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद का फैसला। इलेक्शन कमीशन 76 मखसूस नशिस्तों के मेंबरान की रुकनीत मुअत्तल करेगा।
ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن کوارڈینیشن ونگ نے ورکنگ شروع کر دی۔ قومی اسمبلی کی 23 مخصوص نشستوں کی معطلی ہوگی۔ صوبائی اسمبلی کی 53 نشستوں کی معطلی کا نوٹیفیکیشن ہوگا۔ سپریم کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کی اپیل پر مخصوص نشستوں کی الاٹمنٹ معطل کی تھی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے ترکمانستان کے سفیر کی ملاقات۔ تجارت سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا ترکمانستان پاکستان کا برادر ملک ہے۔ پنجاب میں توانائی، انڈسٹری، لائف سٹاک اور زراعت میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ عوامی مسائل کے حل کا بڑا پروگرام منظور۔ وزیر اعلیٰ ریویمپ لاہور پروگرام کی سمری منظور کر لی گئی۔ کیبنٹ کمیٹی برائے خزانہ نے اسکیموں کی مد میں بڑے بجٹ کی منظوری دے دی۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن لاہور کی 187 اسکیموں کے لیے 21 ارب 90 کروڑ، ارواسا کی 210 اسکیموں کے لیے 1 ارب 27 کروڑ 86 لاکھ کے فنڈز کی منظوری دے دی گئی۔ اسکول میں ٹیچر پر تشدد، وزیر اعلیٰ مریم نواز کا واقعے کا نوٹس۔ وزیر اعلیٰ نے کمشنر ساہیوال سے رپورٹ طلب کر لی۔ ملزموں کی جلد گرفتاری کی ہدایت، کہا مہذب معاشروں میں اساتذہ کا احترام لازم ہوتا ہے۔ اسکول پر حملہ کسی صورت قابل قبول نہیں۔ بصارت سے محروم افراد کے لیے خوشخبری، 28 محکموں کی ملازمت پوری کرنے والے 664 ملازمین کی مدت ملازمت میں توسیع۔ پنجاب حکومت نے بصارت سے محروم افراد کی مدت ملازمت میں 89 روز کی توسیع کی منظوری دے دی۔ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ملازمین کی سنی گئی۔ گریڈ 14 کے 332 انڈر آفیسرز کو 54,500 روپے الاؤنس دیا جائے گا۔ الاؤنس کی ادائیگی پر سالانہ 21 کروڑ 71 لاکھ روپے سالانہ خرچ ہوں گے۔ سی ٹی ڈی الاؤنس محکمہ جاتی فنڈ سے ہی دیا جائے گا۔ اپنا روزگار اسکیم کی تشہیری مہم کے واجبات ادا کرنے کی منظوری دے دی گئی۔ اسکیم کی تشہیری ڈاکومنٹری پر 85 لاکھ روپے خرچ کیے گئے۔ انسائیڈ ٹریڈنگ کے الزامات کی وجہ سے اسکیم کے فنڈز کی ادائیگی زیر التوا تھی۔ اسٹینڈنگ کمیٹی برائے فائنانس اینڈ ڈیولپمنٹ نے فنڈز جاری کرنے کی منظوری دے دی۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف مقدمات، سابق صدر عارف الوی کی انسداد دہشت گردی عدالت آمد۔ پی ٹی آئی رہنما ڈاکٹر یاسین راشد، سابق گورنر عمر سرفراز چیمہ، سینیٹر اعجاز چودھری سے ملاقات کی۔ پی ٹی ایم کا ہیٹ ویو، بارشوں اور طوفان کا الرٹ جاری۔ ترجمان پی ٹی ایم اے کے مطابق 10 مئی سے پنجاب کے مختلف علاقوں میں گرد آلود ہوائیں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ پنجاب بھر میں ضلع انتظامیہ کو موسمی صورتحال سے آگاہ کر دیا گیا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج تھیلیسیمیا کا دن منایا گیا۔ دن منانے کا مقصد عوام میں تھیلیسیمیا سے متعلق شعور اجاگر کرنا تھا۔ تھیلیسیمیا خون کی ایسی بیماری ہے جس میں مبتلا افراد کو زندہ رہنے کے لیے ہر ماہ خون کی منتقلی کی ضرورت ہوتی ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا تھیلیسیمیا کے عالمی دن کے موقع پر پیغام۔ تھیلیسیمیا سے آگاہی کا عالمی دن۔ تھیلیسیمیا سے متاثرہ بچوں کی مدد کے لیے پنجاب پولیس۔ وائس چانسلر یو ای ٹی ڈاکٹر ناصر حیات ان ایکشن۔ ڈسپلن کی خلاف ورزی پر یو ای ٹی ناروال کے کیمپس کوآرڈینیٹر ڈاکٹر شہباز کو عہدے سے ہٹا دیا۔ پروفیسر ڈاکٹر ازور ثاقب نئے کوآرڈینیٹر تعینات، نوٹیفیکیشن جاری۔ شہر میں اغوا برائے تاوان کی وارداتوں میں اضافہ۔ اچرا سے 17 سالہ طالب علم 50 لاکھ تاوان کے لیے اغوا کر لیا گیا۔ تاوان نہ دینے کی صورت میں شعیب بٹ کو قتل کرنے کی دھمکیاں۔ والد نے الزام عائد کیا بیٹے کو سمینہ افتخار اور فاطمہ زہرا نے اغوا کیا۔ مغوی کے والد جمشید کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔
ملت پاک میں 10 سالہ گھریلو ملازمہ سے مبینہ زیادتی، چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد کا واقعے کا نوٹس، چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی ٹیم کو متاثرہ بچی اور لواحقین سے رابطے کی ہدایت۔ چیئرپرسن سارہ احمد نے کہا کمسن گھریلو ملازمہ کو ہر ممکن معاونت فراہم کی جائے گی۔ کمشنر لاہور زید بن مقصود کی زیر صدارت اجلاس، سی ای او روڈا عمران امین کی روڈا کے آپریشن سے متعلق بریفنگ۔ کمشنر نے کہا روڈا کا لاہور کی جدید ترین فارمیشن میں کلیدی کردار ہوگا۔ روڈا ایریاز میں لاہور اور شیخ پورہ انتظامیہ کی جانب سے مکمل سپورٹ فراہم کی جا رہی ہے۔ ایف آئی اے امپلائیز کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے انتخابات، ڈپٹی ڈائریکٹر ایف آئی اے ماجد منظور اعوان بلا مقابلہ جنرل سیکرٹری منتخب۔ ماجد منظور اعوان پہلی مرتبہ بطور جنرل سیکرٹری منتخب ہوئے۔ فرحان عالمگیر صدر، شاہد الیاس نائب صدر اور ساجد بشیر جوائنٹ سیکرٹری کے عہدوں پر بلا مقابلہ منتخب ہو گئے۔